أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على محمد وآله الطاهرين سيما على بقية الله في العالمين برادران عزيز وآران محترم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آج کل مبارک رمضان کے روزے کے تعلق سے آیت اللہ عزمہ علیہ السلام مکتب ذل العلی کے مکتب سے دفتر سے نکلا ہوا ایک فتویٰ بیان کافی وائرل ہو رہا ہے. اس سلسلے میں کچھ لوگوں کا احساس یہ ہے کہ آیت اللہ عزمہ نے جو بیان دیا اس بیان کی روشنی میں اس سال لوگوں پر روزہ رکھنا کورونا کی بنا پر واجب نہیں ہے. صورتحال یہ نہیں ہے, صورتحال یہ کہ لوگوں نے پوچھا ہے کہ کورونا سے بچنے کے لیے ڈاکٹروں کی صلاح یہ ہے کہ آپ برابر پانی پیتے رہے, اگر آپ کی حلق تر رہے گی تو کورونا کے امکانات کم ہیں, تو اگر آپ پانی پیتے رہیں گے تو اگر یہ کورونا خلاف ہوگا تو پانی کے ذریعے سے آپ کے معدے میں اتر جائے گا اور وہاں ختم ہو جائے گا, آپ کورونا کی بیماری سے مرض سے بچ جاتے ہیں. اس صورت میں کیا روزہ رکھنا واجب ہے یا واجب نہیں ہے؟ مرجع علی قدر کے دفتر نے جو جواب دیا وہ جواب یہ ہے کہ روزہ رکھنا ہر شخص کی اپنی انفرادی ذمہ داری ہے. اگر کسی شخص میں روزہ رکھنے کی شرائط پائی جا رہی ہے تو اس کو روزہ رکھنا واجب ہے, چاہے دوسروں پہ پائی جا رہی ہو یا پائی نہ جا رہی ہو. اب اگر ایسا کوئی شخص ہے جو تمام احتیاط کرنے کے باوجود, جو ڈاکٹروں نے بتائی ہے ان احتیاط کے باوجود اگر وہ روزہ رکھے گا اور واقعاً اس کو یہ خوف ہے, واقعاً اس کو یہ خوف ہے اور یہ خوف وہ ہے جو خلا کے نزدیک قابل قبول ہے, احتمال خوف ہے اس کو واقعاً یہ خوف ہے اور جس خوف کو خلا قبول کرتے ہیں کہ اگر اس نے آج کے دن روزہ رکھا اور پانی نہیں پیا تو واقعاً اس کو کرونا ہو جائے گا, تو اس شخص کے لیے اس دن روزہ رکھنا واجب نہیں ہے جس دن اس کو یہ خوف ہو اور اس خوف کو اخلا تسلیم بھی کرتے ہیں. اس بات کو غور کریں, اس نے احتیاط برتی, احتیاط کے باوجود اخلا کے اس کو خوف ہے ڈاکٹروں کے کہنے کی بنا پر, اور واقع اس کے شخصی حالات عمومی ہے, اس کے شخصی حالات, اس کے انفرادی حالات, اس کے پرسنل حالات ایسے ہیں کہ اس کو کرونا لگ سکتا ہے اور اتنا لگ سکتا, اتنا احتمال ہے کہ خلا اس احتمال کو قبول کرتے ہو, تو اس خاص دن کے لیے جس دن یہ احتمال ہو اس دن اس کو روزہ رکھنا واجب نہیں ہے. لیکن اگر کسی دن یہ احتمال نہیں ہو یا وہ بقیہ چیزوں کی بنا پر ان احتمالات کو دور کر سکتا ہو, مطلب سحر کے وقت کچھ ایسی چیزیں کھائے, کچھ ایسی غذائیں لے جس کے بنا پر وہ دن بھر اس کو کم پیاس لگے, اس کا گلا کم خشک ہو, یا اس صورت میں گھر میں وہ رہ سکتا ہے اور سارے احتیاطات برت سکتا ہے اور وہ اپنے آپ کو اس احتمال سے بچا سکتا ہے, تو اس شخص کے لیے روزہ رکھنا واجب ہے. آپ غور کریں, یہ عمومی حکم نہیں ہے, یہ حکم ان لوگوں سے متعلق ہے کہ جن کے پاس, جن کے حالات ایسے ہیں, اور یہ حکم خالی کورونا سے متعلق نہیں ہے, یہ عمومی شریعت حکم ہے. بس کہ اگر کوئی شخص شوگر کا بیمار ہے اور اگر وہ دن بھر بھوکا رہے گا تو اس سے شوگر اس کی بڑھ سکتی ہے, اور ڈاکٹر کہتے ہیں کہ تمہارے بھوکا رہنے سے شوگر بڑھ سکتی ہے, تو اس شخص کے لیے جس کو شوگر ہے اور روزہ رکھنے سے جس کی شوگر بڑھ سکتی ہے اس کے لیے روزہ رکھنا واجب نہیں ہے, اور وہ بھی ان دنوں میں جس دن اس کو شوگر بڑھنے کے امکان ہے. بس کہ ایسا کوئی شخص ایسا ہے جس کو کاروبار میں جانا ہے, باہر نکلنا ہے, وہ گھر میں نہیں رہ سکتا, اگر وہ شوگر کا بیمار ہے دن بھر کچھ نہیں کھائے گا تو مرض بڑھ جائے گا. لیکن اگر یہی شخص چھٹی لے کر کے گھر میں بیٹھ سکتا ہے اور گھر میں بیٹھ کر کے احتیاط کرنے کے بعد اپنے کو محفوظ رکھ سکتا ہے, اور اس صورت میں گھر میں بیٹھنے سے بھوکا رہنے سے شوگر کا مرض نہیں پڑے گا, تو اس صورت میں اس کو اس دن جس دن وہ گھر میں رہنا ہے روزہ رکھنا واجب ہے. یہی صورتحال کرونا کی ہے. کرونا ایک مرض ہے,
اگر اس مرض میں تمام احتیاطات کے باوجود، تمام اجراءات کے باوجود، تمام صورتیں لینے کے باوجود اگر کسی شخص کو کسی خاص دن یہ احساس ہے، اور یہ احساس ہے جس کو اقلاء پسند میں بار بار دور اقلاء پسند کرتے ہیں، ہمارا سر واقع عقل مندوں کے نزدیک، متخصص ڈاکٹر کے نزدیک، ڈاکٹر اس شخص کو تجویز کرتے ہیں کہ آپ کے ارد گرد کا ماحول ایسا ہے کہ اگر آپ بھوکے رہیں گے پیاسے رہیں گے تو آپ کو کرونا لگ سکتا ہے اور زیادہ احتمال ہے، تو اس دن اس شخص کو ان حالات میں روزہ رکھنا نہیں چاہیے. لیکن اگر اس کے حالات بدل جائیں، گھر میں رہ سکتا ہو، بس کہ اس کے امکانات ہو، اے سی چلا سکتا ہو، گھر میں رہ سکتا ہو اور سحر کے وقت ایسی غذائیں کھا سکتا ہو جن غذاؤں کے بنا پر وہ دن بھر اس کے حلق زیادہ نہ سوکھے اور وہ اپنے کو کرونا سے بچا سکتا ہے، تو ایسے شخص کے لیے روزہ رکھنا واجب ہے. آخر میں یہ پورا لمبا بیان ہے جو دیا ہے، انہوں نے اس کے اندر یہاں پر جو بیان دیا ہے وہ ایک بیان دیا ہے مختصر یہ کہ رمضان کے دن میں روزہ رکھنا واجب ہے، اور یہ صرف ان لوگوں سے ثابت ہو سکتا ہے جن کے پاس کوئی عذر شرعی ہو، اور وہ لوگ ہیں جن کو ڈاکٹروں نے باقاعدہ روزہ نہ رکھنے کی صلاح دی ہو، مطلب یہ مرض بڑھ جائے گا اور اس کو احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کے باوجود وہ اپنے کو نہیں بچا سکتا، تو اس صورت میں اس کے لیے روزہ چھوڑنا جائز ہے. ورنہ وہ شخص جو اپنے احتیاطی تدابیر کے ساتھ اپنے کو بچا سکتا ہے تو اس صورت کے لیے لازم ولم یجز له ترک الصیام، اس کو روزہ ترک کرنا جائز نہیں ہے. البتہ بیچ میں فضلہ یہ ہے، دیکھیں کچھ ایسی چیزیں وہ ہیں کہ اگر آدمی جو حلق میں جاتا ہے، اگر آدمی کو حلق خشک ہو گئی ہے، تو کچھ ایسی چیزیں ہیں کہ جس کو کوئی چیز آدمی چبا سکتا ہے اور شکر نہیں ہے، کھانا حرام ہے، پینا حرام ہے، لیکن ایک ایسی چیز منہ میں رکھ لے جس کی بنا پر منہ میں لعاب بن سکتا ہو اور وہ کھانے پینے میں نہ آتی ہو، تو اس صورت میں اس چیز کو بدہن میں رکھ کر کے لعاب نکال کر کے اپنے حلق کی خشکی کو دور کر سکتا ہے اور اس کے لیے روزہ رکھنا واجب ہے. خلاصہ یہ ہے کہ ہر مرض کی طرح کرونا بھی ایک مرض ہے، اس صورت میں تمام مرض کی طرح جیسے شکر کا مرض ہے، بلڈ پریشر کا مرض ہے، کڈنی کا مرض اور دوسرے امراض ہے، جن امراض میں ڈاکٹر، اور وہ بھی ڈاکٹر جو باقاعدہ ماہر ڈاکٹر ہیں، متخصص ڈاکٹر ہیں، وہ یہ صلاح دیتے ہیں کہ اگر آپ نے روزہ رکھا تو آپ کی شکر پہنچ جائے گی، بلڈ پریشر پہنچ جائے گا، کڈنی کے مسئلے ہو جائیں گے، تو ان صورتوں میں جن کو یہ ڈاکٹر صلاح دیتے ہیں اور وہ بھی معتبر ڈاکٹر ہیں، ان ڈاکٹروں کے کہنے کے اوپر اس خاص شخص کے لیے اس حالات میں روزہ رکھنا ضروری نہیں ہے. لیکن وہ شخص جو اپنے کو بقیہ امکانات سے، دواؤں کے ذریعے سے، احتیاطات کے ذریعے سے، بقیہ چیزوں سے اپنے کو ان مرض سے بچا سکتا ہے، اس کے لیے روزہ رکھنا واجب ہے. وہی صورتحال کورونا کی ہے، اگر آدمی احتیاطات کے بنا کے اوپر، بقیہ چیزوں کے بنا پر اپنے حلق کو خوش رکھ سکتا ہے، گھر میں رہ سکتا ہے، اپنے کو بچا سکتا ہے، تو روزہ رکھ سکتا ہے، تو اس شخص کے لیے روزہ رکھنا واجب ہے، ترک روزہ اس کے لیے جائز نہیں ہے. البتہ وہ شخص جس کو ڈاکٹر نے صلاح دی ہے، اس کے مزاج کے اعتبار سے، اس کی صحت کے اعتبار سے، اس کے پرسنل کنڈیشن کے اعتبار سے، اس کا مسئلہ الگ ہے، یہ عمومی مسئلہ نہیں ہے، جس سے ان لوگوں سے متعلق ہے، پرسنل کیس کے اعتبار سے کیس ٹو کیس مسئلہ ہے، انڈیویجل کیس کے مسائل ہیں، یہ پبلک کا مسئلہ اور عمومی جنرل مسئلہ نہیں ہے. خدا ہم سب کو ماہ مبارک رمضان میں صحت عطا کرے، توفیق عطا کرے، تاکہ ہم اللہ کی عبادت کر سکیں اور پوری طرح سے روزہ رکھ سکیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.